علی دسین دا جو کچھ پوچھو بول کے دستا ہے نبی دمیں پر ہے ورد بنا لے نام علی دا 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 بڑتا خضر غلام علی دا بڑتا خضر غلام علی دا جس دا نام پکایا ہے کمبر ہے در ہے نصرت ملتی ہے سٹیج تو کدی کدی نعرہ لگ رہا ہے اس سڈی خوش قسمتی کہ سٹیج تے سارے ذوق والے بیٹھے نہیں تو سٹیج تے بندے ایں بیٹھے ہوندے ہیں جیسے سرانے رکھے پئے اے نت دا میرا تجربہ ہے سٹیج تے بندے او باندے ہیں ساری رات نالے سمے نالے نعت خوانن لو کرے لیکن اج اللہ دا کرم ہے سٹیج تو نعرہ لگ گیا ہے محفل تے کامیاب ہو گئے نعرہ حیدری جزاک اللہ تے نعرہ بھی نعت خوانہ ماریا ہے اسی ایک دوے نوں اج سندے پئے ہاں میں گل پہ کرنا جدوں نعرہ حیدر لگے نصرت ملدی ہے جنوں نصرت ملے او ناصر ہوندا ہے تے جڑا ناصر ہوے حیدری ضرور ہوندا ہے تشریف لے آن کے جناب ناصر علی حیدری صاحب اپنی خوبصورت اور پیاری حاضری توں نوازن کے اج ناصر بھائی نوں میں امتحان وچ گزاریا چکے انہاں نے ایک جگہ تے پہنچنا سی تے پہنچنا ہے انشاءاللہ ساڈیاں دعاواں نال تے اساں سننا وی ہے تشریف لے آن گئے ہاں جی اچھا ناصر حیدری صاحب چشتی حیدری نہیں ہوندے ناصر عباس چشتی حیدری ہن تے ٹھیک ہے تشریف لے آن گئے جناب ناصر عباس چشتی صاحب اپنی خوبصورت حاضری تو نوازن گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری برادر ناصر عباس چشتی فخر جھنگ اپنے خاص رنگ اور آنگ نال اپنی حاضری تو نوازن والے اور نہ تو بعد قبلہ روفی صاحب بھی ہیں اور قاری محمد امان اللہ نعیمی صاحب بھی ہیں تسی بھی تھائیں تو میں بھی تھائیں نعرہ مار میرے سائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری لجپال لجپال پیر سیال پیر سیال جوڑا لالاں دا مجھ میں تک کچھ بھی نہیں سارا کرم ناصر عباس چشتی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم عوامز وقار معزز سامعین علماء کرام سیدات کرام نعت خوانان نشیر لسان آج کی عظیم و شان مقدس و معطر محفل احباب نے بڑی عقیدت سے چاہت سے ہر سال کی طرح اس سال بھی آقا کی محفل سجا رکھی ہے ایک مرتبہ پھر آپ کے اس علاقہ میں اس مقام محترم مقام شاعر دربار رسالت جناب ملک تہر واس حیدر کھیچی صاحب آپ دے حکم نال ناچیز دی حاضری دعا گواں اللہ تہاڈی تے میری حاضری قبول فرمائے تھکے تسی کوئی نہیں یہ پکی گل ہے
میں بھی آکھاں وی تسی تھکے بیٹھے ہو, تازہ تازہ مولا دا ذکر تساں کیتا ہے, جے جڑا تازہ ہوئے بیٹھے ذرا ہاتھ چا کے آکھے سبحان اللہ. بھائیاں دا حکم ہے ایک گھنٹہ, لیکن میرے کول اج ایک گھنٹہ نہیں ہے, میں انشاءاللہ 40 منٹ میری گھڑی تے باقی ہیں, جدوں میں کھڑا ہوں 2 منٹ گزر گئے, 38 منٹ دے وچ میں اپنی نوکری پیش کرنی ہے, اور انشاءاللہ میں چاہنا کہ جتنا ٹائم ہے وہ میں سونے دی گل بات سنا جاواں, تے تہاڈی توجہ میرے ال رہے تاکہ میری توجہ تہاڈے ال نہ ہوئے, بڑی مہربانی. نعت پڑھ پڑھ کے صبح ہوتی ہے, نعت پڑھ پڑھ کے رات کرتا ہوں, میری عزت ہے اس لیے ناصر کہ میں مدینے کی بات کرتا ہوں, میری عزت ہے اس لیے ناصر کہ میں مدینے کی بات کرتا ہوں. بھائی کا حکم ہے, ایک مشہور زمانہ درود پاک الحمدللہ الحمدللہ ناچیز نے شروع کیا, کافی دوست پڑھتے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ہر زبان پہ ایسا درود ہونا چاہیے. اللہ آپ کے ذوق کو بلندی عطا فرمائے. میں بار بار چاہوں گا کہ آپ کی توجہ اب میرے پہ رہے, بڑی مہربانی. خضر صاحب ابھی یہی ہیں اور باقی جو ہے نا سلسلہ چلتا رہے گا. آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے, تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے, بس یہ بات نظر میں رکھی گا پوری توجہ. آ کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے, لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے, فضیلت ہے کہ لا شریک بھی جس میں شریک ہوتا ہے. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہ اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہ اللہم صلی علی, مجھے یقین ہے کہ آتا ضروری آئیں گے, مجھے یقین ہے آقا
تو ہاڑے نادی میں فل سجائی بیٹھا اج دی انتظامی نو ملک صاحب اس جملے دے نال مبارک با دینا چاہنا کہ آقا تو ہاڑے نادی میں فل سجائی بیٹھا میں فل سجا کے راوچی اکھیاں بچھائی بیٹھا آسی نوران چیرا کسی اگر منور ای واسطے میں گھر دے دیئے بچھائی بیٹھا لالا شاکر کتے نکیرو اپنے سفارشی کو میں بھی صدائی بیٹھا یقین ہے کہ یقین کو ملے تو بھی اچھا کہ نعرہ رسالت مجھے یقین ہے کہ آتا ضرور آئیں گے ہم جے یقین گے گھر تشریف لا دیے گھر سجا کے حضرت انصاری نے یہ کہا ملک صاحب اج حضور دے دیوانے نے محفل سجائیے ایک صدیاں پہلے حضرت ایوب انصاری اپنے ویڑے نو سجا کے دل یا رسول اللہ یا رسول اللہ یقیناً یا پی ہری عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یقیناً یا ہری عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یقیناً یا ہری عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ مجھے صدقے یا رسول اللہ یقین ہے کہ آتا ضرور آنے گے کیونکہ وہ تم آئے گی ابھی آئے گی آتے ہوں گے اور سنیے دا کی دا دسنا چانا جے دا کی دا ملے میرے نال اچھی آخر سبحان اللہ پوری کو جو جانا ہاں کہ یقین علی آپ ہری عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ وہ تم آئیں گے ابھی آئے گی آتے ہوں گے ہم نے یہ سوچ کہ محفل کو سجا رکھا ہے یہ نہ سوچو نا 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 سوچو یہ نہ سوچو یہ نا یہ نا سوچو یہ نا سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں وہ تو خوشبو کی طرح ہر دل میں اتر جاتی ہے اگر ہو جذبہ کامل تو اکثر ہم نے دیکھا ہے وہ خود تشریف لے آتے ہیں تڑپایا نہیں کرتے سبحان اللہ مجھے یقین ہے کہ آتا ضرور آئیں گے میں اپنے گھر کو سجاؤں درود پڑھتے روے اللہم صلی اللہ سیدنا محمد اللہ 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 صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہوں نبی کا نوکر ہوں جڑا نوکری تے ناز کرے اچھی نعرہ حیدری غلامیا لے نبی او نبی کا نوکر ہوں غلامیا لے نبی او آل
سے اگر وفا کرو گے دنیا تم سے وفا کرے گی, مناؤ گے گر شبیر کارم تو بنت زہرا دعا کرے گی, چھوڑ کر سارے جھوٹے رہبر آؤ امبر علی کے در پر, امام کریم تراب ہوگا قبر کی مٹی حیا کرے گی, غلام یا لنبی گو نبی کا نوکر ہوں, فرشتوں کو میں بتاؤں درود پڑی تیرے, جنہیں ایک بار سارے رل کے ذرا اونچی سبحان اللہ سناؤ, سبحان اللہ منو اپنی راہ سلطان منو اپنی وچ سلطانا بس نین وچھان لے رکھ لے, کمی رکھ دے لوگ تعرف نہیں او منو نصاب دسان لے رکھ لے, کمی رکھ دے لوگ تعرف مینو نسب دسان لے رکھ, ہر سفر لگ پالا مینو نال لجان لے رکھ لے, باوے ہاتھ مہا پر ہاتھ منو او نالین اٹھان لے رکھ لے, کہ جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, جنا جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, او نہ سورنی تے مڑ کے نچن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, اور جے بندے ہن تک نہیں سبحان اللہ کی وہ بندہ صرف توجہ کرے سبحان اللہ بے شک نہ کی پوری توجہ, کہ کوئی پانی گروے دا سونے حسن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, کہ سورج لکھی اسمان تے چمکدا رہے لگدا نہیں سرکار دی تلی ورگا, میں تیرے اس نتیجے تے پہنچیا وا عرش لگدا مدینے دی گلی ورگا, جیڑا ذرا مدینے دا نظر آیا نظر آیا او ہیرے دی گلی ورگا, کیونکہ ناصر شاہ تعینات چ نہیں آنا نہ کوئی نبی ورگا نہ کوئی علی ورگا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, جنا سونے نبی دا حسن ویکھیا, کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ, شیر سننا ہے اے بھی قصہ زمانے دے وچ بھول گئے,
کچھ بندیاں اے شعر نو سن کے صبح آکھڑا سبحان اللہ, لیکن میں اسے واسطے کہہ رہے توجہ کرنی سبحان اللہ. اے وی قصہ زمانے دے وچ ہل گیا, ابن یعقوب اپنا حسن بھل گیا, ابن یعقوب اپنا حسن بھل گیا, کدو بھلیا جدو اقصا چ نورے بدن ویکھیا, جدو اقصا چ نورے بدن ویکھیا, جدو اقصا چ نورے بدن ویکھیا. کیونکہ حسن یوسف کی ہو یا مصر کے بازار کی بات, ہے حقیقت میں محمد ہی کی انوار کی بات, چکی قد میں خورشید کمر ماند ہوا, جب چھڑی آپ کی پیشانی اور رخسار کی بات, جدو اقصار حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان طرف. جتنا او نہ سورج تے مڑ کے نہ چن ویکھیا, اور شیر سننے اے یقیناً کدی ساڈے گلے تے بوجھ ہوئے تے تواڈے تے وی ہو جاندے, پھر بندے سوچتے ہیں سبحان اللہ بچے دو دے کل پڑی نہ ہی نہیں تے اساں کیوں آکھی سبحان اللہ. لیکن او شیر سنو پوری توجہ, جد جان میں آئے ہے ہن جڑا جد جان وارنا نہیں چاہتا او ہاتھ تھلے رکھے, تے جڑا وارنا چاہتا ہے ہاتھ بلند کر کے اکھنا کہ دل تے کردا اے وارا جد جان میں, جاواں ہوری تے مقدراں تو قربان میں, جاواں ہوری تے مقدراں تو قربان میں, جے محمد دا سارا چمن ویکھیا, جے محمد دا سارا چمن ویکھیا. لکھی صاحب اللہ دی قسمیوں کرانے بشر بسائے بے احساس بنا دیتی ہے سبحان اللہ, آنکھنا تیرے دل دی گلے لیکن جملہ دل نال چھوڑنے میں دل نال پڑے پوری توجہ, ہاں کے دل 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 بشر کو صاحب احساس بنا دیتی ہے, بندہ عام کو وہ خاص بنا دیتی ہے, دل سے کرے پیار کرے سہارا کے بچوں سے کوئی حر بنا دیتی ہے, عباس بنا دیتے ہیں جے محمد دا سارا چمن ویکھیا, جے محمد دا سارا چمن ویکھیا ویکھیا ویکھیا, جے محمد دا سارا چمن ویکھیا. نبی دا نور ہے نبی دا نور ہے علی دا چین, نبی دا نور ہے علی دا چین, نبی دا نور ہے علی دا چین, ہیر زہرا دا پیندا رہ گئے خلد وچو پنگوڑا آوے حسین جے وچ جھٹی دا رہ گئے, حجن وی نادان پچھ دے را دل حسین آرے رسالت آرے حیدری علماء حق اہل سنت. حسین کون ہے حسین کیے حسین اللہ دیو قرآن جو نیز ہاتھ پڑھی درے گئے, اے جے محمد دا سارا چمن ویکھیا, جے محمد دا سارا نام جس پہ
رقم حسین کا ہے، نام جس پہ رقم حسین کا ہے، دل ہمارا قلم حسین کا ہے، نہ تعصب نہ فرقہ واریت، کتنا پیارا دھرم حسین کا ہے، دین جن کے مزاج کا مستر، ان کے گھر میں جنم حسین کا ہے، یزید قابض کے ہاتھ کیا آیا، یہ عرب یہ عجب حسین کا ہے، یہ چکے گی تو صرف اللہ کو، اس جبی پر قدم حسین، سارا چمن ویکھیا ایک دوست کا حکم ہے، ایک صاحب کا کلام پہلے دا کلام او پڑھو، ایک بندے دا حکم ہے کہ نواں کلام پڑھو، میں نواں بھی پڑھ سکتا پرانا بھی جی میں حکم ہوئے لیکن میں اس واسطے کہہ رہا ہوں کہ ٹائم تھوڑا ہے، جو حکم ہو رہے ہیں انتظامیہ کی طرف میں وہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں، تم منگ سرکار تو نبی مختار تو، تم منگ سرکار تو نبی مختار تو، تے سب کچھ مل جاتا ہے خدا دے یار تو، تو منگ سرکار تو نبی مختار تو، تو منگ سرکار تو نبی مختار تو، اج منگ لے منگ لے منگ لے تو منگ سرکار تو نبی مختار تو، کیونکہ بے شک ہر شے رب سائیں دین دے پر تقسیم حضور کرے دے، پر تقسیم حضور کرے دے، نبی دی مختاری دا نہ کر انکار تو، تو منگ سرکار تو، جڑے منگن دی نیت وچ بیٹھو ذرا اونچی نعرہ رسالت، تو منگ سرکار تو نبی مختار تو، عملہ تے نام امیرے عشق نبی دی کول جگیرے، نبی دی ناتا پڑھ کے تے لنگ جان پار تو، تو منگ سرکار تو نبی مختار تو، تو منگ سرکار تو نبی مختار تو، ایک نواں کلام دوستاں دا حکم سی تے اس دوست دا وی حکم ہے مننا ضروری ہے، ایک وار ذرا اونچی سبحان اللہ سناؤ، سونا
سمجھ آ رہی ہے میں اگلے شعر سمجھانا چاہنا پوری توجہ سونا جویں سویرا میں کو جاتے کوج لکاوا میں کو جاتے کوج لکاوا میں کو جا میں کو جا تے کوج لکاوا ہر کوئی کوج لکاوے پر تو سارا کیا لک لک میں نے ایک گل سمجھ نہ آوے سونیا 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 تے سردارا اون باویں او بندہ وی نہ سبحان اللہ جے میں نے آکھیا پہ نوا کلام شروع کر لیکن میں اللہ دی واسطے شروع کر دیتا ہے پوری توجہ کہ سونیا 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 سونے دے سردارا لجپالا آمنا دے دلدارا میں تیرے تو صدقے ہاں میں تیرے تو واریاں میں تیرے تو صدقے ہاں میں تیرے تو واریاں میں تیرے تو صدقے ہاں میں تیرے واریاں میں تیرے تو صدقے ہاں میں تیرے تو وار اور شیر سننا ہے کہ حسن تیرے دیا دما پیاں سونے چار چفیرے حسن تیرے دیا دما پیاں سونے چار چفیرے حسن تیرے دیا دما پیاں نبی لاکھوں میں لیکن نبیوں کا سردار کیسا ہے نبی لاکھوں میں لیکن نبیوں کا سردار کیسا ہے خدا تو ہے خدا لیکن خدا کا یار کیسا ہے حسن تیرے دیا دھما پیا سونے چار چپے رے یوسف ورگے ویکھ کے آنکھ سونے جلوے تیرے یوسف ورگے ویکھ کے آنکھ سونے جلوے تیرے یوسف ورگے ویکھ کے آنکھ یوسف ورگے کر لیندے نے انتظام بیٹھ کے سنو بیٹھ کے یوسف ورگے ویکھ کے آنکھ سونیا چلوے تیرے سونیا حسن دیا شاکارا سونیا حسن دیا شاکارا بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ سونیا حسن دیا شاکارا میں تیرے تو صدقے آں میں تیرے تو واریاں میں تیرے تو صدقے آں میں تیرے ایسا تو سونا ایسا کوئی بھی نہیں سچی گل کرنو عشق رکی آئی نہیں تیرے نقش بنا دیا سو تیری کتے کلمی نہ کاش دا رکی آئی نہیں پردہ پایا پایا بشریت دا لکنی دے لئی چلوا دیش من اللہ دا لکی آئی نہیں کہ سردار حرانیا وچ پہ گئے حجے میم دا پردہ تے چکیا سونیا حسن دیا شاکارا
और दर्द तेरे ते आ गया मैं करम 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 कमा कर करीमा दर तेरे ते आ गया मैं दर तेरे ते दर तेरे ते दर तेरे ते आ गया मैं कर दे करम करीमा मैं दुखियारी कर्म मारी मेरा नाम हलीमा मैं दुखियारी कर्म मारी मेरा नाम हलीमा गल लाल सोनिया गल लाल दुखिया दे गम खारा गल लाल दुखिया दे गम खारा मैं तेरे तू सदके आ मैं तेरे نعرہ رسالت دوویں ہاتھ چا کے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری حیدری دل کی دھڑکن میں بس ملک صاحب بیٹھے ہیں ایک شعر مجھے بتا دیں کہ میں پڑھ دوں گا انشاءاللہ وہ کافی عرصہ ہو گیا میں نے پڑھا بھی دیکھ کر تھا دل کی دھڑکن میں سما رہا ہے جو تھڑی کر کی طرح دل کی دھڑکن میں سمایا ہے جو دھڑکن کی طرح دل دھڑکتا ہے آئے ہے جدا دل دھڑک رہے نعرہ رسال دل دھڑکتا ہے دل دھڑک دل دار نظر آتا ہے دل دھڑکتا ہے تو دل دار نظر آتا ہے دل دھڑکتا ہے تو دل دار نظر آتا جناب کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا جناب بگڑے بھی بناتا ہے یہ نام محمد دل دھڑکتا ہے تو دلدار نظر آتا ہے دل کی دھڑکن میں سما رہا ہے بے وفاؤں کو زمانے سے گلا مجھ کو سارا کی غلامی کا سلا ملتا ہے آہا جن ملتا نعرہ حیدری مجھ کو سارا کی غلامی کا سلا ملتا ہے اس گھرانے سے اس گھرانے سے اس گھرانے سے خضر پیار نظر آتا ہے حیا زمانے نو کون دستا حیات زہرا دے گنڈ دنا دے ردا ندھیاں دے سر تے ہون دی ردا دے زہرا دے گنڈ دنا اے والی ہک بھی جننگا ہووے حیات سورج تلو نہیں ہوندا اج دی عورت نو کون دسے ادا تے زہرا دے گنڈ دنا اے اس گھرانے سے خضر پیاری نظر آتا ہے دل دھڑکتا ہے تو دلدار نظر آتا ہے
بگزی بے شک مزید رکھ لے کچھ تے سیداں دید رکھ لے یزید تینو جے ڈھیر پیارے تے پیو دا نام وی یزید رکھ لے بغض حیدر سے اللہ بچائے بس ایک شعر میں نے اس کا پڑھنا ہے پوری توجہ چاہوں گا بغض حیدر سے اللہ بچائے ان کے ملک سے اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ بچائے ان کے ملک سے اللہ بچائے اور قبلہ قاری امان النعیمی صاحب ایک ہی جملہ دے رہا ہوں اور بڑا عقیدت بھرا اور اس میں تاریخ ہے پوری توجہ چاہوں گا لاش مرحب کے نزدیک جا سبحان اللہ تو تسی نہیں آکھنے لیکن میں اپنے انداز نہ سنا لوں لاش مرحب کے نزدیک جنو سمجھ آ گئی وہ چپ نہیں رہ سکنا آخری لائن تے پوری توجہ لاش مرحب کے نزدیک جا اس کے لبوں سے لگاؤ کان اس کے لبوں سے لگاؤ اس کے تن سے صدا رہی ہے اس کے تن سے صدا رہی ہے فاتح خیبر سے اللہ بچائے علی دے سہرے جہان پڑھ دے زمانہ مولا دی شان پڑھ دے زبان و زبر دا سوکھی گلے علی دا ینگ ینگ قرآن پڑھ دے اے تن وی علی دا میرا من وی علی دا اے تن وی علی دا میرا من وی علی دا اے تن ہن تے میں تن کچھ نہیں آکھیا چادراں چ ہاتھ لے کے بیٹھے ہو بالکل لیکن ہن دو منٹاں واسطے اپنے ہتھاں نوں بلند کر کے کی کہنا اے تن وی علی دا پر بندہ ہاتھ اوہ چاہے جیدے دل وچ علی دی محبت ہوئے باقی ہم نہیں تکلیف دینی پوری تو جو اے تن وی علی دا جے میرا من وی گلی دا اے تن وی علی دا جے میرا من وی گلی دا میرا من وی علی دا ہو میرا من وی علی دا میرا من وی علی دا بولو تن وی علی دا جے میرا من وی گلی دا اے روح علی علی کرے اے روح علی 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 روح علی علی کرے بدن وی علی دا دری ملنگ ملنگ جی حکم کوئی نہیں کوئی نہیں وہ میرے نال میں سمجھ گیا میرے نال میں آخری شعر ہاں جی ہاں جی ہاں جی سمجھ نہیں آئی تے او ٹائم تے آوے ہن میں اے وچے میک تے پڑھنا ہے تسا میرے نال گلے میں پڑھ لیا تے اس تو بعد اس تے عمل ہوسی ہوں یہ تو نہیں نا مطلب تھی نات خان نو آخو رکا پڑھ کے سٹیج تے سنا مرضی ہے تھوڑی جی
ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਭੁੱਲ ਕੇ ਯੋ ਆਖੋ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਮਲੰਗ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਜਗਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਗੁੱਸਾ ਕਰਨਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਵਰਨਾ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਲੈਂਦਾ ਪੂਰੀ ਤੋਜੋ ਹਾਂ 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 ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਮਲੰਗ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਮਲੰਗ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ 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 ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਮਲੰਗ ਤਨ ਪਰੀ ਅਲੀ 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 ਅਕਲ ਹੋਵੇ ਸ਼ਊਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬੰਦਾ ਸੈਦਾ ਤੂੰ ਦੂਰ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਲਈ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਜੋ ਪਿਓ ਦਾ ਪਤਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਵੇ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਤਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾਰ ਮੇਰਾ ਮਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਬੋਲੋ ਮਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਬੋਲੋ ਮਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਲੋ ਮਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਮੇਰਾ ਨਾ ਖਿਜ਼ਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਲੀ ਦੇ ਸੁਖਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਬੋਲੋ ਤਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮਨ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਪੀਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪੀਰ ਸੋਹਣਾ ਪੀਰ ਮੇਰਾ ਖੈਬਰੀ ਪੀਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪੀਰ ਸੋਹਣਾ ਪੀਰ ਮੇਰਾ ਖੈਬਰੀ ਪੰਜ ਨਾਰੇ ਪੈਂਤਰੀ ਸਵਾ ਲੱਖ ਨਾਰਾ ਨਾਸਰ ਅੱਬਾਸ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਅਧਿਆਨਾਤ ਮੌਲਾ ਕੈਨਾਤ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਇਹ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਔਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਦੇ ਉਨਵਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜਸ਼ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ। ਇਸ ਜਸ਼ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਤਨੇ ਸਨਾ ਖਾਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕੋ ਖਿਤਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਮਾਨੁੱਲਾ ਨਈਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਉਹ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਹਨ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਹਨ ਦੋਵੇਂ ਖੂਬੀਆਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਵਾਜ਼ਿਆ ਹੋਇਆ। ਰੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਸਟੇਜ ਤੇ ਜਲਵਾ ਫਰਮਾ ਨੇ ਨਈਮੀ ਸਾਹਿਬ ਜਲਵਾ ਫਰਮਾ ਨੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਨਾਮ ਦਰਜ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿਦਾਂ ਹੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਿਦਾਂ ਹੀ ਹੈਣ ਸਹੀ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਨੀ ਨਈਮੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਲਾ ਕੇ ਨੱਸ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਰੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪ ਸੁਣਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਕੱਲ ਰਾਤ ਸ਼ਾਹ ਜੂਣੋ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦਿਨ ਮੈਂ ਪਿੰਡੀ ਭੱਟੀਆਂ ਕਾਨਫਰੰਸ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਊਟੀ ਨਕੀਬ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਯਾਨੀ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਆਖਿਰ ਉੱਠਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕੱਲ ਦੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਤੇ ਰਾਤ ਵੀ ਹੈ ਵਿੱਚੋਂ ਸਮਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ ਕਰਿਆ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਸਾਡੇ ਕਾਬੂ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆ ਗਏ ਕਰੋ ਅੱਡੂ ਖੈਰ ਹੈ ਅੱਲਾ ਚੰਗੀ ਕਰ ਸੀ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਪੜੂ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਛੋੜਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਿਮਾਨ ਬੈਠੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਫੈਸਲਾ ਨਈਮੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਹੈ
रूफी साहब के बारे वो जेड़ा होया साडे फैसले ते तुसा यकीन कर लेना है। नारा एक बंदा लावे नारे च मैं नईमी साहब तो पूछ लेना जेड़ा फैसला होया सोहना हो जासी। एक बंदा पूरा नारा लावे तो जरा टेल ना लावे ए मिस कॉल है। रूफी साहब पहले पढ़ से उत्तू नईमी साहब जनाबे तारिक महमूद रूफी साहब तशरीफ ले आमन और अपनी खूबसूरत हाजिरी तो नवाजन। इस्तकबाल करो नारा तकबीर नारा रिसालत नारा तहकीक नारा है तरी गुलाम है गुलाम है गुलाम ये रसूल में जो हो न इश्क मुस्तफा। بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں بے شک آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں سبحان اللہ بے شک اور سجاتے ہیں وہی محفل جس کی ڈیوٹی سرکار لگاتے ہیں سبحان اللہ بے شک آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ سرکار کی سنت نبھاتے ہوئے سرکار کے سنا کو سن رہے ہیں۔ ہم اس لیے خوش نصیب ہیں کہ ہم سرکار کا ذکر کر رہے ہیں اور یہ خوش نصیبی جن بندوں کے ذریعے ہمیں ملی ہے ان کا ہم پر کتنا بڑا احسان ہے۔ ہم اس کا بدلہ تو نہیں دے سکتے مگر ان کے لیے دعا مانگتے ہیں کہ یا مولا جس پیاری نیت کے ساتھ تیرے اور تیرے پیارے حبیب کا ذکر سجایا گیا ہے تو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرماتے ہوئے انتظامیہ کے لیے اجر عظیم عطا فرما اور جتنے بھی احباب دور دراز سے تیرے اور تیرے پیارے حبیب کا ذکر سننے کے لیے آئے ہیں مولا ان کی نیک دلی مرادوں کو پورا فرما آمین ثم آمین۔ اس شکریہ میں میں ماسٹر ساؤنڈ والوں کا بھی بالخصوص شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ میرے یہاں تک آنے میں یہ بھی وسیلہ بنے ہیں خضر صاحب وسیلہ بنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان وسیلوں کو قائم دائم رکھے آمین ثم آمین۔ جو سب سے پہلے کلام پڑھنا چاہتا ہوں قرآن مجید کے بعد لاکھوں کروڑوں اربوں بار سرکار کی بارگاہ میں پیش ہو چکا ہے اس لیے کہ سرکار کو یہ پسند ہے۔ جس پیارے صحابی نے اس کو لکھا وہ بیمار ہوئے فالج ہوا آنکھ لگی مقدر جاگ اٹھا سرکار خواب میں تشریف فرما ہو پہلے صحت عطا فرمائی تاکہ میرا صحابی آسان طریقے سے اس کلام کو پڑھ سکے۔ پھر آقا نے خوش ہو کر تین مرتبہ سماعت کیا اور چادر تحفے میں عطا فرمائی اور میرے نزدیک کائنات کا سب سے بڑا انعام سرکار نے اپنی زیارت بھی عطا فرمائی۔ جس جس شخص کو دل میں چاہتا ہر مسلمان چاہتا ہے کہ سرکار کی زیارت نصیب ہو تو تمامی احباب مل کر پڑھیں گے نہ جانے کون سے لب ہیں جو سب کے لیے باعث رحمت بنیں گے اس بارگاہ میں قبول ہو جائیں گے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو مل کر پڑھتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق مل کر پڑھ لیجئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا
بدن على حبي شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الله والمقتاه مولاي مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب مراده پوری صدقائے مصطفیٰ یا رب مرادیں ہو پوری صدقائے مصطفیٰ یا رب مرادیں ہو پوری صدقائے مصطفیٰ بخشو ہمارے گناہ تیرا کرم بے کرم مولایا یا مولا ہمارا پڑھنا ان احباب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول کرتے ہوئے ہم سب کو اپنے اور اپنے پیارے حبیب کی در کی حاضری نصیب فرما آمین. اس سے بڑی تو سعادت ہے نہیں, ذرا زور سے کہیے ہمیں. اللہ تعالیٰ آپ کے آمین کو قبول و قبول فرمائے. کائنات میں دو جگہ پر جنت ہے, ایک عرش پر ہے, ایک سرکار کے قدموں میں ہے جسے ریاض الجنت کہا جاتا ہے. جب غلام سرکار کے قدموں میں جاتے ہیں اور اس ٹکڑے پر کھڑے ہو کر نماز یا نوافل ادا کرتے ہیں, یہ وہی ٹکڑا ہے جہاں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ جنت کی مہر لگا دیتا ہے. یہ وہ ٹکڑا ہے جہاں میرے سرکار کے سب سے زیادہ قدمین شریفین لگے ہیں اور اس کے صدقے اسے ریاض الجنت کہا جاتا ہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. ہم تو میلاد پاک سجاتے ہی اس لیے ہیں کہ رب تعالیٰ کو ہم پہ پیار آ جائے اس کے حبیب کے ذکر کے صدقے اور ہمیں جنت جانے کی منزل مل جائے. تو آئیے اسی جنت کو چلتے ہیں جس کے صدقے جنت نصیب ہوگی. ایک چھوٹی سی بات آپ کی گوش گزار کرتا چلوں, اس ماہ رمضان میں بابا جی نور شاہ ولی دربار کے سائے میں بیٹھ کر میں نے یہ کلام جب پڑھنا چاہا تو میں نے کہا کہ آج دل کرتا ہے کہ اسی کلام کے صدقے مجھے دو بار ٹکٹ مل چکا ہے, آج چھٹی حصہ کہہ رہی ہے آج بھی مجھے ٹکٹ ملے گا. ابھی میں نے صدا لگائی ہے کہ سونیا میری سن لے صدا, نقیب نے روک دیا, کہنے لگے جی آپ کا ٹکٹ ہو گیا. آنکھوں میں آنسو آ گئے, ندامت کے بھی اور خوشی کے بھی. یہ جب تھوڑا سا وقت گزر گیا تو میرے ساتھ جو چار نعت خواں بیٹھے ہوئے تھے, جس میں آصف چشتی لاہور کا نعت خواں بھی دعوت پہ بیٹھا ہوا تھا, مجھے کہنے لگے جی آپ اٹھ کے ہمارے ساتھ پڑھیں, ہم آپ کا ساتھ دیتے ہیں, اس نعت کو مکمل کرنا, یہ تو بڑے بھاگوں والی نعت ہے. پہلا شعر مکمل نہیں ہوا, ان چاروں کو بھی ٹکٹ مل گیا, ایک شعر پر پانچ ٹکٹ. آج میں دعا کرتا ہوں یا مولا تیرے خزانے میں کمی نہیں, ہم سب کو
اپنے اور اپنے پیارے حبیب کی در کی اس کلام کے صدقے حاضر نصیب فرما. میں صدال گاتا ہوں, آپ آمین کہیے گا. وہ لجپال ہیں, وہ ہماری دعاؤں کو قبول ضرور کریں گے. سنیا میری سن لے صدا وا آقا جی کردا مدینے میں آوایا, آقا جی کردا مدینے میں آوا, سنیا جی کردا مدینے میں آوا, سنیا میری سن لے صدا وا, سنیا میری سن لے صدا وا, آقا جی کردا مدینے میں آوایا, آقا جی کردا مدینے میں آوا, سنیا جی کردا مدینے میں آوا, تگتا رہندا اے دن رات سینا, ہویا مشکل جدائی چ جینا, تگتا رہندا کرتا مدینے میں آوایا, آقا جی کرتا مدینے میں آوا, سنیا جی کرتا مدینے میں آوا, سنیا میری سن لے صدا وا, سنیا میری سن لے صدا وا, آقا جی کرتا مدینے میں آوایا, آقا جی کرتا مدینے میں آوا, سنیا جی کرتا مدینے میں آوا, سبحان اللہ. دیکھو مدینے نو جاندے نے سارے, اللہ اللہ, سبحان اللہ. مدینے دی پاندے نے سارے, میں بھی اپنے سوتے, اللہ اللہ اللہ, سوتے نصیب جگہ وا, سنیا میری سن لے صدا وا, سنیا میری سن لے صدا وا, آقا جی کردا مدینے میں آوایا, آقا جی کرتا مدینے میں آوایا, آقا جی کرتا مدینے میں آوا, سنیا جی کرتا مدینے میں آوا, سنیا میری سن لے صدا وا, سنیا میری سن لے صدا وا, آقا جی میرا احساس کر دے, جان نکلے تیری نعت سن دے, پوری ہو
करदा मदीने मैं आया काजी करदा मदीने मैं आया सुनया जी करदा मदीने मैं आया सुभान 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 अल्लाह आका जी करदा मदीने मैं आया सुनया साडियां सुन ले सदावा वो सुनते हैं हमें मांगना नहीं आता कसम खुदा की सरकार की याद में एक आंसू आंख से टपके सही जमीन में बाद में गिरता है सरकार पहले कबूल करके अपने कदमों में बुला लेते हैं। आइए उस लजपाल के सदके वारे जाते हैं जो ना तो हमारे चेहरों को देखता है ना अमाल देखता है ना कपड़े देखता है सिर्फ ये देखता है कि मेरे उम्मत का हर फर्द जन्नत अल फरदौस में जाना चाहिए। जब भी हाथ उठाए हैं सबसे ज्यादा उम्मत की बख्शिश की दुआ मांगी गारों में मसाजिद में मैदानों में तो हमारा भी फर्ज बनता है कि उस करीम के सदके वारे जाएं जिसने हमारी लाज रखी हुई है एक दूसरे के सामने हम बहुत बाइज्जत बने हैं। तो आइए सहाबा की सुन्नत अदा करते हुए इकरार करते हैं और जो मौत सरकार के नाम पे आ जाए उससे बड़ी बात नहीं है तो मिलकर पढ़ते हैं। तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके जावा सदके मैं उस सरकार तो जिदा नाम मोहम्मद सल्ले अला जिदा नाम मोहम्मद सल्ले अला जिदा नाम मोहम्मद सल्ले अला तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके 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 मेरा मन सदके जावा सदके मैं उस सरकार को जिदा नाम मोहम्मद सुभान अल्लाह सल्ले अला जिदा नाम मोहम्मद माशाल्लाह सल्ले अला सोना नाम मोहम्मद सल्ले अला सुभान अल्लाह जीता जग परवाना है सारा जग परवाना है सारा जग परवाना है ओ बाबा मिलकर कहिए मिलकर कहिए तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके जावा सदके मैं उस सरकार तो सुभान अल्लाह मैं आपके हाथों के कुर्बान जाऊं सल्ले अला जैसे इन्होंने हाथ उठाए हैं आप भी अपने हाथों को झंडे बनाते हुए इकरार कीजिए ये कब्र में रोशनी देंगे और हशर के रोज हमारी गवाही देंगे। नाम मोहम्मद सल्ले अला नाम मोहम्मद सल्ले अला तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके हा तन सदके मेरा मन सदके जावा सदके मैं उस सरकार तो जिदा नाम मोहम्मद सुभान अल्लाह सल्ले अला जिदा नाम मोहम्मद सल्ले अला सोना नाम मोहम्मद सल्ले अला सुभान अल्लाह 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 एक सोना मुखड़ा
مل کر کہیے تجھا کملی کالیے تن صدقے میرا من صدقے ہاں تن صدقے میرا من صدقے اللہ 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 مل کر کہیے اللہ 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 نعرہ رسالہ رسول اللہ صدقے میرا من صدقے ہاں تن صدقے میرا من صدقے جاواں صدقے میں اس سرکار تو جدا نام محمد صلی اللہ جدا نام محمد صلی اللہ جدا نام محمد صلی اللہ چلیے ہاں چل چلیے او دادر ملیے ہاں چل چلیے او دادر ملیے ہاں چل چلیے او دادر ملیے جاوا صدقے میں اس دربار کو جدا نام محمد سبحان اللہ جدا نام محمد صلی اللہ سونا نام محمد صلی اللہ سبحان اللہ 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 رحمت دا خزینہ بے شک بے شک لوکاں دیا مل کر کہنا ہے سب مل کر کہیں گے ساڈی تھار مدینہ اے چل چلیے او دادر ملیے ہاں چل چلیے او دادر ملیے ہاں چل چلیے او دادر ملیے ہاں چل چلیے او دادر ملیے جاوا صدقے میں اس دربار تو جدا نام محمد سبحان اللہ صلی اللہ جدا نام اللہ محمد صلی اللہ سونا نام محمد صلی اللہ زلفاں دی زنجیر بنا کے زلفاں دی زنجیر حق کے حق کے حق تیری تصویر بنا کے اب تیری تصویر بنا کے سمرتا ہے میں یار سایا سمرتا ہے میں یار سایا اللہ نے شبیر بنا کے اللہ نے شبیر سبحان اللہ وفاتی رکھی گئی ہے حد وفاتی رکھی گئی ہے غازی ورگا پیر بنا کے غازی ورگا پیر بنا کے بھول چاہتی رانا چھٹی راتی جا کے شیخ صدا میں راتی جا کر کتے سبحان اللہ راتی جا کے شیخ صدا میں راتی جا کر کتے راتی جا کے شیخ صدا میں راتی جا کر کتے راتی جا کے شیخ صدا میں راتی جا کر کتے راتی جا کے شیخ صدا میں راتی جا کر کتے اللہ در قسمتا چھٹتے جانو سو سو فونے کتے اللہ ساری رات ن پانے ڈیندے تمی روڑی ستے اللہ اٹھ کے بلیا یار منا مت بازی لے کے کتے اللہ تن صدقے میرا من صدقے ہاں تن صدقے میرا من صدقے ہاں تن صدقے میرا من صدقے ہاں تن صدقے میرا من صدقے جاوا صدقے میں اس سرکار تو جدا نام
نام محمد صلی علی سونا نام محمد صلی علی او دیا وکریا شانہ سج